अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ पारस कुर्ची। कहा जाता है कि तारीख खुद को दोहराती है और आज मौजूदा वक्त वही है जब यकीनन तारीख अपने आप को दोहरा रही है, लेकिन कुछ मुख्तलिफ। तारीख कहती है कि 14 अगस्त 1947 से पहले एक कौम को एक खित्ता ज़मीन की तलाश थी और आज तारीख बताती है कि इसी खित्ता ज़मीन को एक कौम की तलाश है। शायद कि तेरे दिल में उतर जाए मेरी बात। चलते हैं MQM के एक मुतालबे की जानिब जो कि डायरेक्ट सदर मुमलिकत से किया गया है, जिसमें उनसे कहा गया है कि सदर मुमलिकत कराची वालों को भत्ता माफिया, पर्ची माफिया और स्ट्रीट क्राइम से निजात दिलाई जाए। जबकि वफाकी वजीर दाखिला रहमान मलिक का दावा है कि कराची में आज से भत्ताखोरी के खिलाफ एक्शन होता नजर आएगा। भत्ताखोरी ज़िम्मेदार कौन, कैसे खत्म होगी, कौन करेगा? हम इस पर बात करेंगे सूबाई वजीर बराए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी रजा हारून साहब से। अस्सलाम वालेकुम रजा हारून साहब। भत्ते के खिलाफ MQM ने एहतजाज किया, बड़ी टफ स्टैंड लिया, टफ पोजीशन ली, ना सिर्फ कौमी असम्बली में बल्कि सूबाई असम्बली में भी। शहर में फिर एहतजाज भी हुआ, कुछ गाड़ियां भी जली और फिर एंड वही हुआ जो हमेशा होता है, सब खुश। मुश्तरका इजलास में भी आप लोगों ने शिरकत कर ली। रजा हारून साहब, क्या तमाम मामला सेटल हो गए? क्या भत्ताखोरी ख़त्म हो गई और क्या पर्चियाँ मिलना बंद हो गई? नहीं, ऐसा नहीं है। ना तो ये एहतजाज 16 मार्च को शुरू हुआ था, ना ये एहतजाज ख़त्म हो गया है। ये एहतजाज गुज़िश्ता 2-2.5 साल से तवातुर के साथ किया जा रहा है, मुख्तलिफ फोरम्स पे किया जा रहा है। चीफ मिनिस्टर साहब के फोरम पे किया गया, सूबाई असम्बली के फोरम्स पे किया गया, कैबिनेट मीटिंग्स में किया गया, रहमान मलिक साहब के साथ मीटिंग्स में किया गया, प्रेसिडेंट साहब के साथ मीटिंग में किया गया और उसके नतीजे में हारून साहब, इसका मतलब ये कि आपकी बात कोई भी नहीं सुन रहा था और आपने कहा कि ये एहतजाज का सिलसिला नहीं खत्म हुआ। फिर वो मुझे इतना बता दीजिए, वो कौन से मामला थे जिनके सेट होने के बाद जो अपसेट मामला थे वो खुद ब खुद सेट हो गए? देखें, इसके अंदर सिर्फ ऐसा ना समझें, इसकी कॉनोटेशन ही गलत है। आपका इंट्रो में एक गलत कॉनोटेशन है कि ये जैसे ये सिर्फ MQM का एहतजाज है, ये कराची की ताजिर बरादरी का एहतजाज है, ये कराची के सनतकारों का एहतजाज है, ये कराची के छोटे बड़े दुकानदारों का एहतजाज है, ये कराची चैम्बर का एहतजाज है, कराची की तमाम ताजिर अंजुमनों का एहतजाज है। ये कोई, इसको भी अगर आप सियासी रंग में करेंगी तो इसका असल रूह, ये ग्लोरिफिकेशन, जस्टिफिकेशन ना प्रोवाइड करें भत्ताखोरों को। ये एहतजाज करते करते, लिस्टें प्रोवाइड करते करते हम उस स्टेज पर आ गए कि कराची के ताजिरों ने, यानी उस तबका आबादी ने जो चाहती है कि दुकान 8 घंटे नहीं 24 घंटे खुली रहे, वो एहतजाज पर मजबूर हो गए और उनके बच्चों को अगवा किया जा रहा है। स्ट्रीट क्राइम्स की वारदातें बढ़ गई हैं। दीदा दिलेरी के चास पर्ची लेकर आया जाता है और पर्ची लेकर चलाया जाता है। और रियासत सुन लीजिए, रियासत का बुनियादी फर्ज क्या होता है? अवाम की जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना। अगर कोई स्टेट, रियासत अपने बुनियादी फर्ज में नाकाम हो जाए, अगर हम एक क्रिमिनल्स के साथ भी डील नहीं कर सकते तो हम मुल्क दुश्मन अनासिर से कैसे डील करेंगे? इट्स अ वेरी सीरियस इशू। इट शुड नॉट बी पॉलिटिसाइज्ड। इसमें भी अगर MQM को आप बुरा भला कहने के लिए कोई ना कोई पॉइंट निकालेंगे तो उसमें लोग हंसेंगे तो जरूर, महसूस तो जरूर होंगे, लेकिन इस इशू की सीरियसनेस को खुदा के वास्ते डाइल्यूट मत करें। इशू सीरियस हो गया है कि आपने कहा कि अब सदर साहब के अलावा हम किसी से बात नहीं करेंगे, किसी की नहीं सुनेंगे, सदर साहब को ही इंटरवीन करना पड़ेगा। मुझे ये बता दीजिए, सदर आसिफ अली ज़रदारी ने आपको वो कौन सी यकीन दहानी कराई है कि जिसकी वजह से ये जो सीरियस इशू जिसकी आप बात कर रहे हैं अब वो रुक जाएगा, खत्म हो जाएगा? और किस हद तक आप लोग मुतमईन हैं? पाकिस्तान का सबसे आला ओहदा सुप्रीम कमांडर का और प्रेसिडेंट का ओहदा होता है। अब हम पाकिस्तान के प्रेसिडेंट के पास नहीं जाएंगे तो क्या भारत के प्रेसिडेंट के पास जाएंगे कराची के मसाइल लेकर? प्रेसिडेंट साहब ने एज अ प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान इस बात की यकीन कराई कि आइंदा चंद दिनों में इस पर काबू पा लिया जाएगा। उस पर भी हमने उनसे यही कहा है कि जब तक इस पर काबू न पा लिया जाए, जब तक कराची का एक आम शहरी मुतमईन ना हो, जब तक कराची का एक आम ताजिर सनतकार मुतमईन नहीं होगा, MQM मुतमईन नहीं होगा। अभी आपने कहा कि ये मामला नया नहीं है, भत्ताखोरी का इशू कोई आज का इशू नहीं है, काफी टाइम से ये चल रहा है। पहले क्यों नहीं गए आप सदर साहब के पास? पहले आपने इतना बड़ा, इतना सीरियस इशू पे स्टैंड क्यों नहीं लिया इतना स्ट्रांगली? ये तो आपने सोच लिया ना, पहले नहीं गए, हम पहले भी गए। आपको मेरे ख्याल में तारीख का थोड़ा सा वो नहीं है। एक बहुत सारे सेल कायम हुए, बहुत सारे मौके दिए गए जो मौके दिए जाने चाहिए। इस शदीद एहतजाज से पहले हमने इसके प्री रिक्विजिट्स जो फोरम्स हो सकते थे वहां गए। शदीद एहतजाज इसलिए किया कि अब दुनिया को नोटिस कराना जरूरी हो गया है, और अगर उसके नतीजे में प्रेसिडेंट साहब ने कोई पॉजिटिव स्टेप लिया है तो हम पूरी उम्मीद जरूर हैं। लेकिन
ہمیں اطمینان اس وقت ہوگا جب کراچی کا شہری مطمئن ہوگا. ایک ایسے وقت میں جب الیکشنز قریب ہیں, گورنمنٹ جانے والی ہے. یہ کیسے دیکھیں نا, کسی بھی وقت سیاست تو ایشوز پر ہی ہوتی ہے نا رضا ہارون صاحب. الیکشن بھی قریب ہیں, عوام میں بھی واپس آنا ہے, بھتہ خوری کا ایشو بھی ہے, تو پھر ایشو بھی ہے. اور لیٹس ٹاک سم تھنگ فیکچوئل رادر دین کوئی امیجنیٹو. جس دن ہم احتجاج کر رہے تھے اسمبلی میں, آپ کو پتا ہے کہ اسمبلی سے باہر پاکستان اور کراچی کی تمام تاجر انجمنیں چیمبرز کے لوگ آگے کھڑے ہو گئے, انہوں نے احتجاج کیا. یہ ایم کیو ایم کا ایشو نہیں ہے بی بی, آپ اس کو تھوڑا سا بڑا ہو کر دیکھیں, تھوڑا سا اوپر سے آگے دیکھیں. یہ کراچی کے تاجروں کا, اور کراچی کے تاجر کون ہیں, کراچی کے صنعت کار کون ہیں, جو ملک کے خزانے میں 70% دے کر, اس کے ایکسچیکر میں دے کر پاکستان کو چلاتے ہیں. یہ مسئلہ سیاسی نہیں ہے, یہ مسئلہ سیاسی نہیں ہے. خدا کے واسطے اس میں سیاسی رنگ مت ڈالیں. میں ٹائمنگ کی بات کر رہی ہوں, ایشو ہے بہت سیریس ہے. میں ٹائمنگ, اچھا آپ کے مخالفین کی تو بات کر سکتے ہیں. ایک کام کرتے ہیں, چھوڑ دیتے ہیں, ابھی الیکشن کے بعد اٹھاتے ہیں. نہیں, آپ نے اٹھایا, آپ نے جو وقت صحیح سمجھا آپ نے اس پہ یہ اٹھایا, یہ آج کا مسئلہ نہیں ہے. اچھا میں آپ کے مخالفین کی بات کر لوں, آپ کے مخالفین اب کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں بات تو سب کی سننی چاہیے نا, پھر جواب سب کا دینا چاہیے. مجھے آپ کے مخالفین کا ایک الزام آپ پر یہ ہے کہ بھتہ خوری کا نہیں ہے, بلکہ معاملہ حصے میں کمی کا ہے. میں نے ابھی آپ سے یہ کہا کہ جب ایم کیو ایم یہ مظاہرہ کر رہی تھی تو وہ تمام متاثرین, ان کے نمائندے, ان کی انجمنیں ہمارے ساتھ کھڑے ہو کے مظاہرہ کر رہے تھے. میں متاثرین کی نہیں, مخالفین کی بات کر رہی ہوں. آپ کے مخالفین, نہیں مخالفین تو مخالفین ہے نا, ان سے اچھی بات کی امید رکھیں گے. وہ تو یہ بھی کہتے ہیں کہ بھتہ خوری کے سرا دیکھا جائے تو ایم کیو ایم سے ہی ملتا ہے. متاثرین, یہ آپ کا خیال ہے, مختلف اسٹائل میں, کبھی چندہ, کبھی کھالوں کی صورت میں, نہیں دیکھیں, کبھی زکوٰۃ, کبھی کھالیں, چندہ, زکوٰۃ, ایم کیو ایم کا نہیں. گینگ وار کا ہم سے کہاں سے ملا رہی ہیں آپ, ہوش میں تو کریں. ہمارا چندہ, ہماری کھالیں, ہماری زکوٰۃ, ہمارا ویلفیئر ونگ ہے, اور اس ویلفیئر ونگ کا پورا ریکارڈ آڈٹ سامنے ہے. لوگ خوشی سے دیتے ہیں, لوگ اپنی والنٹری کیپیسٹی میں دیتے ہیں. اس کو آپ ان سے ملا رہی ہیں, یعنی کہ آپ اپنے پروگرام میں جسٹیفیکیشن پرووائڈ کر رہی ہیں بھتہ خوروں کو. آپ ان کو اپنے پروگرام میں ایک وے آؤٹ دے رہی ہیں. آپ سوشل ویلفیئر کے کام کرنے والوں کو کرمنل سے ملا رہی ہیں. بالکل بھی نہیں ملا رہے. اچھا آپ نے رضا ہارون صاحب, آپ نے اس پہ ورک آؤٹ کیا ہے, اپنے سوشل ویلفیئر کے کام کرنے والوں کو کرمنل کے ساتھ ملا دیا. میں نے بالکل نہیں ملایا, آپ نے کمپلیٹلی ورک آؤٹ کیا ہے. آپ کا کمپلیٹ ہوم ورک ہے بھتہ خوروں کے خلاف. مجھے یہ بتا دیجئے, جو تاجر آپ کے ساتھ ہیں, یقیناً جو آپ کو کمپلینس کر رہے ہیں وہ آپ کو بتاتے ہوں گے کہ ٹیلی فون کالز ان کو کہاں سے آ رہی ہیں, کون ہے جو ان سے کہتا ہے کہ بھتہ لے کے آؤ, ان کا کس گروپ سے تعلق ہے, کس پولیٹیکل پارٹی سے ان کا تعلق ہے. ظاہر مریخ سے تو نہیں آتے ہوں گے, پیراشوٹ سے لینڈ تو نہیں کرتے ہوں گے, اور کیا اتنے بڑے ڈان ہیں, کیا اتنے بڑے انٹرنیشنل کرمنلز ہیں کہ وہ پکڑے نہیں جا سکتے؟ آپ کو پتہ ہے, ذرا نام بتا دیجئے ان کے کون کون ہیں. میں پچھلے 2 پروگراموں میں یہ کام کر چکا ہوں. یہ میرا ہر پروگرام میں آ کے یہ کام نہیں کہ میں یہی کروں. میں پچھلے 2 پروگرام مختلف ٹی وی چینلز پہ پوری لسٹ بتا چکا ہوں. میں لکھ کر دے چکا ہوں. میرے ہاتھ کی لکھی ہوئی لسٹ چیف منسٹر صاحب کے پاس ہے, اور میری نہیں, پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسیز, پاکستان کی سی آئی ڈی پولیس. اگر یہ لوگ ہمارے رحم و کرم پر ہیں کہ ہم بتائیں, تو پھر خدا کے واسطے کل پاکستان پہ کوئی برا وقت آیا اور ملک دشمن عناصر یہاں آ گئے, تو کیا اس وقت بھی یہ لسٹ مجھ سے مانگیں گے؟ ویئر از دا ریاست, ویئر از دا ریسپانسبلٹی آف ریاست, واٹ از دا ریاست ڈوئنگ؟ مطلب وہ کانسنٹریٹ نہیں کر رہی. اگر یہ تمام تاجر برادری, جو شیر شاہ انسیڈنٹ آپ کو یاد ہے, شیر شاہ مارکیٹ کا, جی, جس پہ بتائے گئے تھے نام بھی سب کے, شیر شاہ مارکیٹ میں سب کے ناموں سے ایف آئی آر کٹی, سب گرفتار ہوئے, اور پھر کیسی انویسٹیگیشن ہوئی کہ عدم ثبوت کی بنا پر بری ہو گئے. تو یہ مجرموں کی اتنی موٹی باتیں نہیں سمجھ میں نہیں. اچھا مجھے یہ بتائیے کہ یعنی کہ ریاست ساتھ دے رہی ہے مجرموں کا, یا آپ کے خیال میں کون سرپرستی کر رہا ہے؟ یہ تو بڑی تشویش کی بات ہے, سوچنے کی بات ہے. یہ ریاست پارس, اگر ریاست ان پیٹی کرمنل سے, جو ایکسٹارشنسٹ اور بھتہ خور ہیں, جو اسٹریٹ کرائمز کی وارداتیں کر رہے ہیں, اگر ریاست اور ریاستی ادارے, میں حکومت کی بات نہیں کر رہا, ریاست اور ریاستی ادارے اگر ان سے نہیں نمٹ سکتے, تو پھر کراچی کے بجائے آپ پاکستان کی فکر کریں. مجھے یہ بتا دیجئے کیا لاہ عمل ہے, کیونکہ آپ لوگ بہت کنسرن ہیں اس ایشو کے حوالے سے, یہ بڑے فکر مند ہیں, آپ کی پارٹی فکر مند, پورے پاکستان کے حوالے سے بہت زیادہ فکر مند ہیں. مجھے یہ بتائیے اب آپ کا اگلا قدم کیا ہوگا اگر بھتہ خوری نہیں ختم ہوتی؟ کیا لاہ عمل ہوگا کہ کراچی کے شہریوں سے کو بھتہ مافیا, پرچی مافیا, ان سے نجات مل سکے؟ خدا کے واسطے میری اپیل ہوگی کہ اس اسٹیج پر نہ جائیں ارباب اختیار, کہ پھر تمام معاملات کراچی کے شہری اپنے ہاتھ میں لے لیں. یہ ان کا بنیادی حق ہے. اگر ریاست ناکام ہوتی ہے تحفظ پروگرام پہنچانے میں ان کے جان و مال کا,
تو پھر شہریوں کا بنیادی حق ہے کہ وہ اپنے معاملات اپنے ہاتھوں میں لے لیں. بہت شکریہ. ہمارے ساتھ موجود تھے رضا ہارون صاحب اور بات کر رہے تھے بھتہ خوری کرنے کے حوالے سے جو ایشو ایم کیو ایم نے اٹھایا تھا اس پر. یہاں پر ہم لیں گے بریک اور بریک کے بعد وزیر اعظم کا سیاسی مستقبل کیا ہوگا اس پر ذرا فوکس کریں گے. دیکھتے رہیے 30 منٹ.